فلسطين چې اسرائیل راوستل د فلسطین په خاوره قابض کړل د فلسطین خاوره ورغمال کړه خلک یې مړه کړل ام سیم افیول For the world community, especially for the America, for the European Union, you humiliated the Palestinians. You destroyed their culture. You imprisoned their youth, and you destroyed their hospitals, their schools. You killed their youth. You killed their mothers. You killed their brothers. And result of Palestine fire a rocket. This is issue for you. But the fire a rocket because of the response. Listen, Pakistani youth are very. The message is very clear and loud. We stand with Palestine and we condemn the atrocity and barbarism committed by the Israeli force in Gaza and all Palestine. And we request all the international establishment to resolve this issue as soon as possible because we are suppressed. Muslim world is the world. Someone saying they are terrorists. Someone saying they are extremists. Palestinians are the freedom fighter. We respect Palestine. We salute the Palestinian Mujahideen, especially the Hamas, the deadly group. We all Pakistanis stand behind you. Also, the akhir mein, Pakistani قوم کو بھی اپنی حکومت کو بھی ایک پیغام دینا چاہتا ہے جناب کاکر صاحب کا میں نے سنا ہے وہ افغانستان کی وجہ سے پہ امریکہ گیا تھا آج کہہ رہے افغانی کو نکال دو وہ خود افغانستان کی وجہ سے پہ امریکہ گیا تھا آج کہہ رہے افغانی کو نکال دو یہ ملک کسی کے پاس کا نہیں ہے ان سب کا ملک ہے میں ان سے یہ ریکویسٹ کروں گا آج دنیا کی طاقتیں روسیا سعودی عرب سے کانٹیکٹ کر رہے ہیں سعودی عرب ترکی سے کر رہے ہیں ترکی والے عمان سے کر رہے ہیں مصر سے کر رہے ہیں پالیسی بنا رہے ہیں اور پاکستان کہاں کھڑا ہے کوئی پاکستان کا نام نہیں لے رہا کیونکہ یہاں کوئی ایماندار لیڈر نہیں ہے یہاں کوئی خوددار لیڈر نہیں ہے یہاں عمران خان جیسا کوئی بندہ نہیں ہے جو جا کے امریکہ کے آنکھوں میں آنکھ ڈال کے بات کرے وہ لیڈر نہیں ہے لیکن ہم عوام آج بھی فلسطین کے ساتھ کھڑے کب بھی کھڑے پرسوں بھی رہیں گی انشاءاللہ تو آپ سب تیار ہیں فلسطین کے لیے ہم سب تیار ہیں اور سر جو پھر کی بات افغانیہ نے خبر ہو چلا زمانوں افغانیہ جنم ہو نہیں انقلابات پختون سے دا پاکستان دا خیبر پختونخوا آبادی کے زمندوں افغانوں نے صدر کو کردار دی اصلا بکنی لگ خود رب نکا خالی کر من حکومت فیصلہ کرے گا تا افغانیان بزور باسی تا افغانستان دو جو خستا پی خورا بانتے تا بے شک چا راگی کن آباد شی راگی کن بھول شی بے شک چلا شی تو بزور مانی تو چپر مانی چچو کم افغانی رونا باسی من کیوں میں ملاتا ہوں من مانی خوش نہیں